کی توفیق نصیب فرمائے, اور ماشاء اللہ یہ قربانی کا بھی سلسلہ چل رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو قربانی کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, ہر والد عاقل اور جو ہے صاحب مسئلہ پر قربانی جو ہے واجب ہے کہ وہ قربانی کریں, تو الحمد للہ یہاں سے بھی بہت سارے قربانی کریں گے, اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے ان کی قربانی کو قبول فرمائے, قربانی کا جانور جو قربانی کرتا ہے ان کا جو ہے خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی جو ہے جو انسان جو ہے قربانی کے جانور پر سوار ہو کر پھر صراط گزارے گا جو فضیلت, اور جو صاحب نصاب ہونے کے باوجود بھی قربانی نہیں کرتا تو حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ہماری عیدگاہ کی قریب نہ ہے, جو صاحب نصاب ہے لیکن پھر بھی جو ہے نا وہ قربانی نہیں کرتا تو حضور کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ہماری عیدگاہ کے قریب نہ آئے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے نا ہمیں کنجوسی بخل سے بچائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے, تو جس سے بھی ہو سکے کیا قربانی دل کھول کر کرے, اچھے سے اچھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو ہے نا سب سے جو محبوب چیز ہے اچھے سے اچھی جو ہے نا سب سے زیادہ مہنگا جانور لے کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں جو ہے وہ سبا کریں قربانی کریں کہ یہ جو ہے سنت ابراہیم کی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جو ہے اس کا ثواب دے گا, اور دوسرا یہ کہ جو قربانی کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا اجر نصیب کرے, تو اور قربانی جو کرتا ہے اور بالعموم یہ دیکھا گیا جو قربانی کرتا ہے تو کیا وہ قربانی جیسے سبا کرنے والا ہوتا ہے قصار تو اس کو کھال دے دیتا ہے یا وہ ہوتے ہیں چربی اس کو دے دیتا ہے, تو یہ کیا جائز نہیں ہے, جو ذبح کرتا ہے جانور اس کو ایسے ہی دے دینا کہ اس نے ذبح کیا اس کو جو ہے یہ کھا لینا یہ جائز نہیں ہے, اور اس چمڑے کے پیچھے بھی جو ہے نا آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ اس عید کے پیچھے جو اس چمڑے کے پیچھے بہت سارے جو ہے لگے رہتے ہیں, تو کوشش کیجیے گا کہ یہ جو ہے نا کھا لینا ہمارے گھر سنت کے پاس ہے, کسی بھی بد مذہب کی مدد سے کسی بد مذہب لوگوں کے پاس کسی کے بھی پاس نہ جائے بلکہ جائے تو ہماری کہاں جائے ثواب کی خاطر اہل سنت کے پاس جائے کہ ہمیں جو ہے نا وہی ہمارے اہل سنت والے بھائی ہمیں جو ہے نا اچھی طرح مدد کر سکتے ہیں, اور دوسرا یہ کہ آپ لوگ کہ الحمد للہ دعوت اسلامی کو بھی ہر سال پچھلے سال کی طرح ہر سال جو ہے نا کھالے جمع کرتی ہے, تو آپ کوشش کیجیے گا کہ اپنے جو ہے نا جانور میں کھال دعوت اسلامی کو لیجیے گا, اور یہ بھی کوشش کیجیے گا کہ یہ بھی ہے کہ وہ آئیں گے لے جائیں گے, تو آپ کوشش کیجیے کہ خود پہنچانے کی ترغیب کیجیے گا, ان شاء اللہ جو نہیں آ سکتا تو ان شاء اللہ حاضر ہوں گے وہ وہاں پر کہ ہر کوئی امام مسجد میں یہاں پر ہوگا وہ پہنچانے کی ترغیب کرے گا, لیکن جس سے من پڑے وہ کیا خود پہنچانے کی کوشش کرے کہ اس سے جو ہے ثواب ملے گا اور لوگوں کا دل بھی خوش ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں جو ہے قربانی کر کے